अस्सलाम वालेकुम। मैं फोर्सेस एकेडमी के डायरेक्टर साइकोलॉजी सारिसा बाबर हूँ और आज जो है वो मैंने आप लोगों को पाकिस्तान आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के बारे में थोड़ी बहुत गाइडलाइन देनी है। पहले जो है देखिए, अल्लाह ताला ने हमें ऐसे मुल्क से नवाजा है, ऐसा मुल्क अल्लाह ताला ने हमें दिया है बकौल जियोग्राफिस्ट के। वो मुल्क बेहतरीन मुल्क होता है जिसमें जो है वो आपके पास समंदर हो, ठीक है। वो आपके लिए बहुत बेहतरीन मुल्क होता है, बहुत बेहतरीन कंट्री होती है। अल्लाह ताला ने हमें समंदर दिया है। उसके बाद बेहतरीन मुल्क वो है जिसके पास गर्म पानी हो। अल्लाह ताला ने हमें जो है वो गर्म पानी यानी कि गर्म समंदर दिया। आपके पास गवादर है, उमाड़ा है, पसनी है, जीवनी है, गडानी है, सी व्यू कराची आपके पास है। अल्लाह ताला ने हमें उनसे नवाजा है। उसके बाद जियोग्राफिस्ट आपको कहते हैं कि वो बेहतरीन कंट्री होती है जिसके पास पहाड़ हो। केपी मतलब और बलूचिस्तान हमारा सारा का सारा पहाड़ी इलाका है। उसके बाद जियोग्राफिस्ट कहते हैं आपके पास बेहतरीन मुल्क वो होता है जिस मुल्क के पास रिसोर्सेज हो। सिर्फ बलूचिस्तान में हमारे पास शागी में तकरीबन जो है वो मोर देन 70%, एशिया के 70% रिसोर्सेज है। उसके बाद कहते हैं कि वो मुल्क नहीं रहता है, वो जन्नत बन जाती है। वो बेहतरीन, वो जन्नत है, मुल्क नहीं कह सकते आप उनको। वो जन्नत है जिसके पास फर्टिलाइजेशन के लिए जमीन हो फर्टिलाइजेशन के लिए। अल्लाह ताला ने जो है वो फर्टिलाइजेशन हमारे यानी कि 70% हमारा लोग इनडायरेक्ट डायरेक्ट दोनों वे से जो है फर्टिलाइजेशन के लिए जो है वो उसके साथ जुड़ी हुई है। उसके बाद कहते हैं कि वो जन्नत में बेहतरीन जन्नत, आला जन्नत वो है जिसके पास आपके पास जो है वो समंदर हो गए, आपके पास पहाड़ हो गए, आपके पास प्लेन एरियाज हो, ठीक है। प्लेन एरिया अल्लाह के फजल करम से हमारे पास, हमारा पंजाब और सिंध हमारा सारा का सारा प्लेन एरिया है। उसके बाद कहते हैं कि वो आला जन्नत है, उससे बेहतर जो है वो कोई जन्नत हो ही नहीं सकती जिनके पास सीजन हो। अल्लाह ताला ने हमें 4 मौसम दिए हुए हैं। और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें ऐसी कौम दी है जो मुल्क पे मर मिटने के लिए तैयार रहती है, हमेशा के लिए मुल्क के लिए कुर्बानी देती है, मुल्क के लिए तैयार रहती है, मुल्क के लिए मर मिटने के लिए तैयार है। इस मुल्क पे जो है वो सब कुछ कुर्बान कर देते हैं। इस मुल्क पे वो अपने खानदान कुर्बान कर देते हैं। इस मुल्क पे वो अपना सब कुछ कुर्बान कर देते हैं। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे, अल्लाह ताला ऐसे और लोग हमें अता फरमाए। हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया की बेहतरीन फौज है जो कि दुनिया की हमारी गोरिल्ला एसएसजी कमांडोज दुनिया में पहले नंबर पे है। अल्लाह ताला ने हमें वो इज्जत बख्शी, हमारी आईएसआई पहले नंबर पे है। आपकी वजह से, आप जैसे जवान आते हैं, मुल्क की खिदमत करते हैं, अल्लाह के फजल करम से हमारे पास दुनिया में वो कौम है, हमारे पास वो लोग हैं यानी कि जो कि दिल के बड़े जो है वो प्योर लोग हैं। हमें खिताब मिला है द लैंड ऑफ प्योर पीपल, हम प्योर लोग हैं। आप जाएं कराची में, हमारी दुनिया का सबसे बेहतरीन जो सबसे बड़ा एम्बुलेंस फ्री सर्विस है हमारे पास है, आपके पास है। ईदी एम्बुलेंस सर्विस हमारी फ्री सर्विस है, पूरी दुनिया में इस तरह का कहीं पे नहीं है। अल्लाह ताला ने हमें ये एजाज दिया है। अल्लाह ताला ने हमें एजाज क्या दिया है, कराची में हमारा सबसे बड़ा फ्री दस्तरखान चला है। हमारे फ्री गरीबों को जो है वो खाने दिए जा रहे हैं, हमारे सारे सिस्टम फ्री चलाए जा रहे हैं। अल्लाह ताला ने हमें ये सारे एजाजात दिए हैं। अल्लाह ताला ने हमें ऐसी कौम दी हुई है। लेकिन कुछ चीजों की वजह से हमारी कौम बदनाम जा रही है। कुछ चीजें जो है वो हमारी मीडिया हमेशा जो है वो नेगेटिव चीजें दिखा रही है, पॉजिटिव की तरफ हमें नहीं लेके जाती है। देखिए, हमारी मीडिया ये दिखाती है कि एक गड़ा जो है पानी का वो पड़ा हुआ है या कूलर पड़ा हुआ है, उसकी गिलास हमने जंजीर से बांधी हुई है। हमारा मीडिया जंजीर पे बार बार फोकस, चेन पे बार बार फोकस कर रहा होता है। लेकिन हमारा मीडिया ये नहीं बताता है कि ये कूलर किसने रखा है, इसमें पानी किसने भरा है, ये फ्री रोजाना लोगों को कौन पिला रहा है, ये फ्री कौन लोगों को लेके जा रहा है। हमारा मीडिया हमें ये नहीं बताता है। हमारा मीडिया इस पे बार बार फोकस करता है कि मस्जिद से जो है वो जूते चुराए जा रहे हैं, मस्जिद से जो है वो चोरियां की जा रही है। हमारा मीडिया ये नहीं बताता है कि इस मस्जिद को मौलवी को कौन सैलरी दे रहा है, इस मस्जिद के वापडा के बिल कौन अदा कर रहा है, इस मस्जिद के गैस के बिल कौन अदा कर रहा है, इस मस्जिद के मेंटेनेंस के खर्चे कौन अदा कर रहा है। हमारा मीडिया ये नहीं बताता है। हमारा मीडिया हमें ये बता देता है कि वालिद ने वालदा के साथ या बच्चे ने वालिदैन के साथ ज्यादती कर दी। हमारे मीडिया हमें ये नहीं बताता कि यतीम खाने कौन चला रहा है, फ्री ईदी यतीम खाने चल रहे। तो हमारे मीडिया जो है वो हमें गलत गाइड कर रहा है। हमने मीडिया का साथ नहीं देना है, हमने इस मुल्क पाकिस्तान का साथ देना है। पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। आज मैं पहली मर्तबा ये बता दूं, आपके ज़हन में ये आएगा कि अफगानिस्तान का मतलब क्यों ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं है, किसी और का मतलब क्यों ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान का मतलब क्या, पहला कलमा पाक, पाक का मतलब
یعنی سوری پہلی کلمہ توحید، توحید کا مطلب پاک، وہ پاک وہاں سے اٹھایا گیا ہے۔ اس لیے ہمارے ملک کا مطلب ہے لا الہ الا اللہ، میں نے مرنا ہے، اپنے آپ کو قربان کرنا ہے، آپ نے مرنا ہے، اپنے آپ کو قربان کرنا ہے، فوج کا ساتھ دینا ہے، ملک کا ساتھ دینا ہے، جو اس کے ساتھ سنسیئر ہے، پولیس ڈپارٹمنٹ کا ساتھ دینا ہے، ڈاکٹرز کا ساتھ دینا ہے، ان کی حوصلہ افزائی کرنی ہے۔ یہ میرے اور آپ کا فرض بن جاتا ہے، یہ میرے اور آپ کے اوپر یہ چیز فرض بن جاتی ہے کہ ہم نے ان کا ساتھ دینا ہے، ہمیشہ ان کے ساتھ رہنا ہے۔ تو آپ لوگوں نے وعدہ کرنا ہے، آپ ہماری یوتھ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ایک اور نعمت ہمیں دی ہے کہ ہمیں 60 to 70% یوتھ سے نوازا ہے، ہمیں یوتھ دی گئی ہے۔ وہ قومیں اکثر کامیاب رہتی ہے جن کے پاس جوان بہت زیادہ ہو، جن کی جوانوں کی ریشو بہت زیادہ ہو، جو ملک کے لیے کچھ کر سکتے ہیں، جو ملک کے لیے قربانی دے سکتے ہیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے اندر اختلافات ہیں، ہمارے اندر جو ہے اچھے برے لوگ ہیں، لیکن ہم قوم ہیں، اگر ہم پہ مصیبت آتی ہے تو ہم 1965 کی طرح تاریخ رقم کر دیں گے۔ 17 دن میں ملک میں ایک بھی FIR نہیں کٹی ہے، 17 دن میں ایک نے بھی دوسرے کو جو ہے وہ نقصان نہیں پہنچایا ہے۔ 17 دن مسلسل ہم نے ملک کے لیے قربانیاں دی ہے، ایک دوسرے نے دوسروں کے گھروں میں جو ہے وہ اشیاء خوردنوش پہنچائے ہیں۔ کرونا کا معاملہ آیا، ہمارے ملک نے سب سے زیادہ جو ہے کنٹریبیوشن کی ہے، ہمارے لوگوں نے، آپ لوگوں نے، میں نے، ہم سب نے سب سے زیادہ لوگوں کا خیال رکھا۔ آپ نے دیکھا ہے جب مصیبت آتی ہے تو ہماری قوم ایک ہو جاتی ہے۔ دشمن کو یہ پتا ہے کہ اس قوم میں کچھ نہیں بگاڑ سکتا، کیونکہ یہ قوم ایک ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کی خدمت کا موقع آتا ہے، ایک دوسرے کے لیے اگر جو ہے وہ ٹائم آ جاتا ہے تو یہ قوم ایک ہو جاتی ہے۔ ایک ہونے کے لیے میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ آئیں آپ بڑھ کے جو ہے وہ ڈیفینڈ کرے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی حدیث ہے کہ سب سے زیادہ ثواب، یعنی کہ اگر آپ 2 مہینے روزے رکھتے ہیں، نوافل کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، ایک دن آپ ایمانداری پہ بارڈر پہ جو ہے اپنی ڈیوٹی دیتے ہیں، تو یہ ایک دن کی ڈیوٹی جو ہے وہ باقیوں سے افضل ہوتی ہے۔ تو میں آپ لوگوں کو دعوت دیتا ہوں کہ آئیں، ہماری بہنیں ہیں، ہمارے بھائی ہیں، یہاں پہ آپ سارے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، کہ آپ لوگ آئیں، پاکستان آرمی کو جوائن کریں۔ پاکستان آرمی دنیا کی وہ واحد ادارہ ہے جو آپ کو کمیشن رینک دیتا ہے، FSC کے بیس پہ، FA کے بیس پہ، ICS کے بیس کے، انٹر کے بیس پہ آپ کو جو ہے وہ کمیشن رینک دیتا ہے۔ تو پاکستان آرمی کا میں تھوڑا بہت آپ کو ڈیٹیل بتا دیتا ہوں، بڑی آسان ہے آرمی کو جوائن کرنا۔ سب سے پہلے میں آپ کے دل میں جو ہے وہ ایمان ہونا چاہیے، غیرت ہونی چاہیے، اعتماد ہونا چاہیے، کریکٹر ہونا چاہیے، ملک کے لیے وفا ہونی چاہیے، آپ ملک کے لوگوں کے لیے سنسیئر ہونے چاہیے، آپ ملک کے لیے سنسیئر ہونے چاہیے۔ آپ کے دل میں، آپ کے جسم میں آپ کے ذہن میں یہ ساری چیزیں ہوں گی تو آپ آرمی کا حصہ بڑی آسانی سے بن سکتے ہیں۔ آرمی آپ کو چانس دے رہی ہے 17 اسکیل کی۔ سب سے پہلے آپ گرلز بھی جو ہے وہ زیادہ تر کوشچنز آتے ہیں، یہ اویئرنیس نہیں ہوتی ہے، تو گرلز جو ہے وہ بھی FNS کے لیے، GDP کے لیے ایز آفیسر جو ہے وہ اپلائی کر سکتی ہیں۔ بوائز بھی لانگ کورس کے لیے، شارٹ کورس کے لیے، گریجویٹ کورس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اس کا پروسیس یہ ہوتا ہے کہ پہلے آپ کا انیشیل ہوتا ہے اور اس کے بعد آپ کی SSB ہوتی ہے۔ آپ کا انٹر کلیئر ہوگا تو FA FSC آپ کی کلیئر ہوگی۔ بلوچستان، فاٹا اور کشمیر کے کچھ علاقوں کے لیے 55% ریلیکسیشن رکھی ہوئی آرمی نے، یعنی کہ 605 مارکس آپ کے ہوں گے، 55% ہوں گے تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ باقی کے لیے جن کی ایجوکیشن تھوڑی بہت اچھی ہے ان کے لیے 60% مارکس رکھے گئے ہیں، چاہے وہ بوائز ہیں چاہے وہ گرلز ہیں، وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ لوگوں کے کوئی کوشچنز وغیرہ ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں ہم پوچھ سکتے ہیں ابھی بھی، اور ساتھ ساتھ میں بتاتا جاتا ہوں کسی کے کوئی بھی کوشچنز ہے تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، کمنٹ کریں، انشاءاللہ میں یہیں پہ آپ کو جواب دے دوں گا۔ تو گرلز آ رہی ہیں آرمی میں، ٹھیک ہے، وہ اپلائی کر رہی ہیں، میں ان کو کہوں گا کہ آئیں، ملک کا حصہ بنے، ڈیفینڈ کرے۔ اگر ہماری یعنی کہ ہماری پاکستان کی زیادہ تر ریشو یہی ہے کہ 52% گرلز ہیں، یعنی کہ فیمیل ہے، اور 48% میلز ہیں۔ اگر ہماری دونوں جنڈرز جو ہیں، دونوں جو ہیں وہ ایک ساتھ چلیں گی تو ملک ترقی کرے گا۔ اگر ایک آگے جائے گا اور ایک پیچھے رہ جائے گا تو ہمارے ملک ترقی نہیں کرے گا۔ ہمارا ایم یہ ہے، ہمارا مقصد یہ ہے، ہمارا مشن یہ ہے کہ ہم نے ملک کی خدمت کرنی ہے، ہم نے ملک کے لیے اپنے آپ کو قربان کرنا ہے۔ اس ملک نے ہمیں سب کچھ دیا ہے، اس ملک نے ہمیں عزت دی ہے، اس ملک نے ہمیں پہچان دی ہے، اس ملک نے ہمیں رزق روزی دی ہے۔ تو اس ملک کے لیے اگر جان کی قربانی دینی پڑے نا تو یہ اعلیٰ سودا ہے، یہ بہترین سودا ہے، اس طرح کا سودا اور کوئی نہیں ہو سکتا میری نظر میں۔ تو آگے بڑھیں، ٹھیک ہے، زندگی موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اور ملک کے لیے آپ قربان ہو جاتے ہیں، میرے اندازے کے مطابق یہ بہترین ہے، یہ سب سے بہتر ہوگا۔ تو گرلز بھی اپلائی کر سکتی ہیں، بوائز بھی اپلائی کر سکتے ہیں، انٹر بیسس پہ اگر آپ کی ایج 22 ایئر سے کم ہے تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔
اور اگر اس سے جو ہے وہ زیادہ ہے تو آپ کے پاس جو ایجوکیشن ہونی چاہیے. ابھی آپ کے کوشچن آنسر کی طرف آتے ہیں. آپ کے جو بھی کوشچنز وغیرہ ہیں آپ پوچھ سکتے ہیں. حمید علی کہتے ہیں وعلیکم السلام. تھینک یو سر. اچھا حمید علی تھینک یو بیٹا, جواب دیا آپ نے. صبغت علی پوچھتے ہیں موسٹ ریپیٹڈ کوشچن ان انیشل انٹرویو. صبغت, اگر آپ کی جو ہے وہ اکیڈمک ٹیسٹ بڑا اچھا ہوا ہے تو انیشل انٹرویو آپ کی بہت آسان ہوگی. ڈریسنگ آپ کی اچھی ہونی چاہیے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ ڈریسنگ بہترین کر کے جائیں, ٹھیک ہے, آپ کی جو ہے وہ جو کام ہے وہ خود بخود ہو جائیں گے. ڈریسنگ آپ کی اچھی ہونی چاہیے. اور سمپل کوشچنز ہوتے ہیں نارتھ ایسٹ ویسٹ ساؤتھ کی طرف سے جو ہے کون سے ممالک کے بارڈر کتنی ہے, اسی طرح کے کوشچن ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اور اتنے کوئی خاص کوشچنز نہیں ہوتے ہیں. صبغت علی آپ کو جو ہے وہ سمجھ آ گئی ہے. ولید خان سر انٹرویو میں کوشچن کس ٹائپ کے ہوتے ہیں؟ ولید بیٹا انیشل کا آپ پوچھ رہے ہیں یا ایس ایس بی کا پوچھ رہے ہیں؟ مینشن کر دے تاکہ میں پھر آپ کو ایکسپلین کر سکوں, تاکہ میں آپ کو جو ہے وہ آسانی سے بتا سکوں. ولید ذرا صرف یہ چیز مینشن کر دے, ٹھیک ہے. تو آپ نے جو ہے وہ کمپٹیٹیو ایگزام کی طرف جانا ہے. آپ کا کسی بھی ایگزام کے حوالے سے کوئی بھی کوشچن ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں تاکہ میں اس کا جواب دے سکوں. ہمارا مقصد یہ ہے کہ جتنا ہم ملک کی خدمت کر سکیں, جتنا ہم لوگوں کے کام آ سکیں, ٹھیک ہے, ہمارا مشن یہی ہے, ہمارا مقصد یہی ہے, وہ ہم کوشش کرتے رہیں گے, وہ ہم لوگوں کے کام آتے رہیں گے انشاءاللہ. کوئی بھی ڈاؤٹ ہو, کچھ بھی ہو, ٹھیک ہے, ریگارڈنگ جو ہے وہ پولیس سروسز جوائن کرنا چاہتے ہیں, آرمی میں آنا چاہتے ہیں, نیوی ہے, ایئر فورس ہے, بوائز ہے, گرلز ہیں, کسی بھی طریقے سے آپ آنا چاہتے ہیں تو آپ کوشچنز کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو کوشچنز کا جوابات جو ہے وہ دیے جائیں گے. لاسٹ میں پھر یہی کہوں گا کہ ملک ہے, اگر ملک ہے قائم و دائم ہے تو میں اور آپ ہیں. اگر ملک نہیں ہے تو میرے اور آپ کا, کم سے کم میرے رہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. ملک کے لیے ہم نے قربانی دینی ہے, ملک کے لیے ہم نے اپنے آپ کو قربان کرنا ہے, ہم نے سب کچھ قربان کرنا ہے. اس ملک کی جو ہے وہ آپ ان سے قدر پوچھے جو قربان ہوئے اس ملک پہ, جن کا نام و نشان نہیں ہے. ہمیں اکثر دعاؤں میں یاد رکھیے ان لوگوں کو, ٹھیک ہے, جو ملک کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں. وہ چاہے پولیس کی شکل میں ہے, چاہے ڈاکٹرز کی شکل میں, چاہے ٹیچرز کی شکل میں, چاہے آرمی والے ہیں, چاہے نیوی والے ہیں, چاہے آئی ایس آئی والے ہیں, چاہے ایم آئی والے ہیں, چاہے کوئی بھی ہے. ان کو دعاؤں میں یاد رکھیں. کم سے کم اتنا تو آپ کر سکتے ہیں, اگر اور کچھ نہیں کر سکتے ان کو دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ کامیاب دے اور ہمیں اتنی توفیق دیں کہ ہم ان کی جگہ آ سکے, ان کی طرح خدمت کر سکے اور ان کی طرح ملک کی قربانیاں دے سکیں. آئی ایس بی انٹرویو بہت, صبغت اللہ, آئی ایس بی تو سارا کا سارا آپ کی جو ہے وہ سائیک ٹیسٹ پہ جو ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا جو ہے وہ سائیک ٹیسٹ وغیرہ کیسا ہے, آپ سائیک کس طرح جو ہے وہ اپلائی کر رہے ہیں, آپ کی سٹوریز ہے, آپ کے سنٹینسز ہے, آپ کے واٹ وغیرہ ہے, ٹھیک ہے, اس کو دیکھ کے آپ کے کوسچنز کیے جاتے ہیں. زیادہ تر آئی ایس بی میں سائیک یہی کرتا ہے. جی ٹی یو آپ کے فیملی بیک گراؤنڈ تھوڑا بہت, اور ڈپٹی پریزیڈنٹ جو ہے تھوڑا بہت جنرل نالج جی کے وغیرہ آپ سے پوچھ لیتا ہے, ٹھیک ہے. ہاں, میرے خیال میں آج کے لیے اتنا کافی ہے. باقی کوئی کوسچنز وغیرہ آپ کے ہیں تو کر لیں, نہیں تو لاسٹ میں وہی کہوں گا کہ میرا ایمان, میری جان, سب کچھ جو ہے وہ یہ پاکستان ہے. اس پاکستان پہ جو ہے وہ ہم نے سب کچھ قربان کر دینا ہے. اگر یہ ملک ہے, یہ وطن ہے, ٹھیک ہے, یہ موجود ہے, یہ قائم و دائم ہے تو ہم ہیں. اگر یہ نہیں ہے تو مجھے جو ہے وہ زندگی گوارا نہیں ہے, ٹھیک ہے. ہمیں ایسی زندگی بالکل نہیں چاہیے. اس ملک میں رہنا چاہتے ہیں, اس ملک کے ہونا چاہتے ہیں, اس کے لیے کچھ قربان کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, جو کہ پچھلے 5-6-7 سالوں سے ہم لوگ کرتے آ رہے ہیں. ڈیفینڈرز کو جو ہے وہ تیار کر رہے ہیں. اگر آپ لوگ جو ہے وہ ملک کے لیے قربانی دے سکتے ہیں, ملک کے لیے کچھ کر سکتے ہیں, اپنے لیے کچھ کر سکتے ہیں, اپنی فیملیز کے لیے کچھ کر سکتے ہیں, تو آئیں اس مشن میں جو ہے وہ ہمارا ساتھ دیں. اگر آپ ملک کے لیے کچھ نہیں کر سکتے ہیں, مشن کے لیے, اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ اس زندگی کا کوئی خاص فائدہ نہیں ہے. زندگی گزر جاتی ہے, دن نے گزرنا ہوتا ہے, چاہے وہ خوشی میں ہو, چاہے وہ غم میں ہو, ٹھیک ہے. وہ کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ
आगे चली जाती है। लेकिन अच्छी ज़िंदगी वो है जो दूसरों के काम आ सके, दूसरे का कोई ना कोई फ़ायदा हम पहुंचा सके, और ख़ासकर मुल्क के लिए कुछ कर सके, मुल्क के काम आ सकें। चले आप सोचें, आप अपने साथ ये डिसीजन लें कि आज तक मुल्क के लिए मैंने और आपने क्या किया है। क्या कोई ऐसा काम किया है? मुल्क ने हमारे लिए क्या किया है? पहचान दी है, इज्जत दी है, नाम दिया है, रिस्क रोजी यहाँ से हमें मिल रही है। आज हम जिस भी पोजीशन में इस मुल्क की वजह से आज़ाद ज़िंदगी हम गुजार रहे हैं, सब कुछ गुजार रहे हैं, ठीक है, आज़ाद ज़िंदगी गुजार रहे हैं, दूसरों की ग़ुलामी में नहीं है, आज़ादाना तौर पर जो है वो हम इबादत कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मुल्क जो है इसने हमें सब कुछ दिया हुआ है, ठीक है। हमने मुल्क के लिए क्या करना है, हमने मुल्क के लिए क्या देना है, ठीक है। तो इस बारे में सोचे, और किसी भी काम पे देखिए, आप अपनी अच्छाई, मेरिट्स और डीमेरिट्स आप लिख लें, खूबियां और खामी लिख लें एक जगह पे। मेरिट्स को दिन ब दिन बढ़ाएं, छोटी छोटी हो, बड़ी ना हो, बड़ा कुछ ना हो। इसका ये मतलब नहीं कि मैं प्रेसिडेंट बनूंगा, मैं प्राइम मिनिस्टर बनूंगा, या मैं जनरल बनूंगा, या मैं कर्नल बनूंगा तब मैं मुल्क के लिए कुछ करूंगा। नहीं, आप मुल्क के लिए सब कुछ कर सकते हैं। आप डिफेंड करें मुल्क को, आप सोशल मीडिया पे मुल्क को डिफेंड करें, आप सोशल मीडिया पे मुल्क के हक में जाएं, ताकि पॉजिटिव व्यू जाए बाहर दुनिया में। बाहर दुनिया देखी कि वाकई ये किस तरह के लोग हैं। वो बाहर की दुनिया हमें देखेंगे, हमारी इज्जत तब बनेगी, हमारी पहचान तब बनेगी। हमने तमाम इदारों को, आप जिस भी इदारे में जा रहे हैं, मुस्तकबिल अनकरीब में आप किसी भी इदारे का हिस्सा बनेंगे, तो आपने वहां पे ईमानदारी से काम करना है। आपने ये सोचना है कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, ठीक है, मेरा अल्लाह जो है वो सब कुछ देख रहा है, वो जानता है, वो सब कुछ देख रहा है। मैंने अपनी ज़ात के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने लोगों के लिए काम करना है। फिर देखिए आप में कितनी खुशी आती है, आप कैसे खुश होते हैं, आप कैसे मुतमईन होते हैं। फिर देखिए यार जिंदगी का लुत्फ क्या होता है, जिंदगी में मजा कैसे आता है। आप सिर्फ ये चीजें करके तो देखें, नोट करके देखें, फिर देखिए आपके साथ क्या होता है। अगर आप परेशान हुए, अगर आपको कोई नुकसान पहुंचा, आइए मुझसे इसका जो है वो बदला ले, मुझसे इसका नुकसान ले, मैं जिम्मेवार हूँगा इस चीज का, मैं इसका बदला दूंगा, मैं इसका नुकसान जो हो वो फुलफिल करूंगा। आपके किसी के क्वेश्चन है, ये दो शायद सवाल आ गए, इनके जवाब दे दूं। अगर किसी के क्वेश्चन है तो इंशाल्लाह कंटिन्यू करते हैं, अगर किसी के क्वेश्चंस नहीं होते हैं तो आज के लिए इतना ही मेरे ख्याल में काफ़ी रहेगा। नाइमा खान, थैंक यू सर, बहुत अच्छी बातें शेयर की आपने, ऑलवेज वेलकम। आपने जो है वो सपोर्ट किया, आपका शुक्रिया। और इलाही बख्श कहते हैं सर, शोर्ट कमीशन, इलाही बख्श शोर्ट कमीशन के हवाले से ये है कि आपकी मास्टर्स लाजमी होनी चाहिए और आपकी एज जो है वो 28 ईयर्स से ज़्यादा ना हो, तब आप शोर्ट कमीशन में एज ए कैप्टन अप्लाई कर सकते हैं। वो नेवी में भी, आर्मी में भी और एयरफोर्स में भी, ठीक है, उन तमाम में। और साथ में आपकी पूरी कैरियर में एक से ज़्यादा सेकेंड डिवीजन ना हो, फिर आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। चले, थैंक यू सो मच। आखिर में यही कहूँगा, अल्लाह ताला आप सबको कामयाब करे, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में जो है वो आसानियाँ पैदा करे, आपको हर मुश्किल से बचाएं, और मुल्क के लिए हमेशा दुआ करे। मुल्क के जो काम करने वाले लोग हैं उनके लिए हमेशा दुआ करें, उनको अपनी दुआओं में याद रखें, और जितना लोगों के काम आ सकते हैं, ठीक है, लोगों के काम आए। ये एक पैगाम था, कोशिश करें इसको आगे प्रमोट करें। इंशाल्लाह फिर कभी मुलाकात हुई, इंशाल्लाह फिर किसी दिन मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। अस्सलाम वालेकुम।